इजराइल पहले से ही हमास के खतरे से जूझ रहा था कि अचानक यरूशलेम के पश्चिमी इलाकों में लगी भयानक आग ने राष्ट्रीय आपातकाल जैसी स्थिति पैदा कर दी है। ये आग इतनी तेजी से फैली है कि इजराइल को अंतर्राष्ट्रीय मदद मांगनी पड़ी। हालांकि इसका आतंकवाद से कोई लेना देना नहीं है। जब पूरा इजराइल स्वतंत्रता दिवस और मेमोरियल डे मनाने में डूबा था, तभी यरूशलेम के आसपास के जंगलों ने अचानक आग का राष्ट्रीय विरोध शुरू कर दिया। देखते ही देखते ये आग 6 से ज्यादा कस्बों को खाली कराने पर मजबूर हो गई। इस आग ने तेल अवीव यरूशलेम हाईवे रूट 1 को अपनी गिरफ्त में ले लिया, जैसे आग ने देश की जीवन रेखा पर हमला बोल दिया हो। पिछले 18 महीनों से इजराइल गाजा में हमास के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देखें इजराइल में दहकती हुई आगे की लपटें। कि अल्लाह तबारक व ताला ने इजराइल में आप देखें दहकती हुई आगों की लपटें, बेकसूर मासूमों के ऊपर जुल्म करने वाले इजराइल के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला ने इस तरीके से अज़ाब मुसल्लत कर दी हैं कि लोग अफरा तफरी करके भागते फिर रहे हैं। आप हमारे वीडियोस पे बने रहें और आगे देखते रहें कि अल्लाह तबारक व ताला ने किस तरीके से कहर नाजिल किया है कि लोग भागने पे मजबूर हो चुके हैं। जिस ज़मीनों पे इजराइल ने कब्ज़ा किया था, जिस ज़मीन पे गाज़ा के मुसलमान के लोगों के ज़मीनों पे जिस तरीके से उन लोगों ने गलत तरीके से कब्ज़ा करके लोगों को बसाया था, आज वो वहाँ से भागने पे मजबूर हो चुके हैं। तो मेरे बुज़ुर्गों और दोस्तों, मैं आपको बताते जा रहा हूँ, अशरफ़ी चैनल के नाज़रीन हज़रात, मैं आज आप लोग को मैं बहुत ही खुशी का पैगाम देने जा रहा हूँ कि जो हमारे मुसलमान भाइयों के ऊपर जुल्म व सितम कर रहे थे इजराइल के लोग, आज देखिए वो भागते हुए नज़र आ रहे हैं। इजराइल पहले से ही हमास के खतरे से जूझ रहा था कि अचानक यरूशलेम के पश्चिमी इलाकों में लगी भयानक आग ने राष्ट्रीय आपातकाल जैसी स्थिति पैदा कर दी है। ये आग इतनी तेजी से फैली है कि इजराइल को अंतर्राष्ट्रीय मदद मांगनी पड़ी। हालांकि इसका आतंकवाद से कोई। आप हमारे वीडियोस पे बने रहें और जो लोग हमारे चैनल पे नए हों वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हमारी तमाम नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो देखें मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, इजराइल वालों ने जिस तरीके से गाज़ा के मुसलमान माँ बहन बेटियों और छोटे छोटे बच्चों को पर जुल्म व सितम किया था और जिस तरीके से वो कर रहे हैं, अल्लाह तबारक व ताला ने आज मजलूमों की दुआ को सुन लिया है। और देखें इस तरीके की भीषण आग, इस तरीके से ज़बरदस्त आग इजराइल में बिल्कुल हाहाकार मचाया हुआ है। वो हेलीकॉप्टर और दिगर तमाम टेक्नोलॉजियों को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह के कहर के सामने कौन टिक सकता है? अल्लाह के कहर के आगे कौन बच सकता है? जिससे अल्लाह तबारक व ताला अज़ाब में गिरफ़्तार कर दे, उसे कोई दुनिया की ताकत नहीं बचा सकती। आज हर टेलीविज़न पे, हर इंडिया के हमारे छोटे छोटे चैनलों पे देखें इस तरीके की वीडियोस चलना शुरू हो चुका है कि अल्लाह का कहर है। कई चैनल वालों ने इस बात का खुद ही अपनी ज़बान से भी इकरार कर दिया कि जिस तरीके से जुल्म व सितम किया था इजराइल ने, कि आज अल्लाह तबारक व ताला ईश्वर ने परमात्मा ने उसने अपने ज़बान में ये कहा कि अल्लाह के तरफ से कहर नाजिल हो चुका है और अब इजराइल जो है भागते हुए नज़र आ रहे हैं। ये हालत हो चुकी है वहाँ के लोगों की कि लोग वहाँ पे लोगों को दिख नहीं रहा कुछ भी। आग इस तरीके से आग की लपटें बढ़ती जा रही हैं कि उसके धुआं से लोग देख भी नहीं पा रहे हैं और मजबूरन वहाँ से दिलाबीब जो कहते हैं वहाँ से इन लोगों को भागना पड़ रहा है अब। और यहाँ तक कि कल रात के न्यूज़ में देखा गया कि उसके जो फैक्ट्रियां हैं, बारूद की फैक्ट्रियां हैं, गोलियों बारूद की फैक्ट्रियां जो है वहां तक आग पहुंच चुकी है। तो देखें अल्लाह का कहर और गज़ब जो बहुत ही ख़तरनाक है। अल्लाह की कहर और गज़ब जो होता है, जो जब जालिम जुल्म की हदें जब पार कर देता है, तो अल्लाह तबारक व ताला इसी तरीके से गायब से जो है कि उसके ऊपर अज़ाब मुसल्लत कर देता है। तो मेरे बुज़ुर्गों और दोस्तों, ये एक सबक है, इसको देखें। इस तरीके से
کوئی بھی اجرائیل ہی نہیں، اگر کوئی بھی کسی کو ظلم و تشدد کرتا ہے تو یاد رکھیں کہ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے گرفت میں اسے آنا ہی پڑے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر ظلم جو تم نے اگر دوسرے کے اوپر کیا ہے تو اللہ بھی اس کے اوپر عذاب مسلط کرے گا۔ پھر اس کے بعد وہ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم نے کیا کیا تھا۔ جس طریقے سے آج اسرائیل کی حالت کو آپ دیکھیں، اسرائیل میں کس طریقے سے افراتفری مچی ہوئی ہے، لوگ پریشان ہیں، لوگ بھاگتے ہوئے یہودی نظر آ رہے ہیں۔ یہ ایسے ظالم، ایسے مردود تھے یہ لوگ، انہوں نے اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو بھی نہیں چھوڑا تھا۔ ان لوگوں نے ماں کے پیٹ میں پلتے ہوئے بچوں کو بھی نہیں چھوڑا تھا۔ ان حرام خوروں نے، ان کمینوں نے جس طریقے سے ظلم کی ساری حدیں پار کر رکھی تھی، تو آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیب سے اس کے اوپر عذاب مسلط کیا، اور اس طریقے سے مسلط کیا ہے کہ وہ آج دنیا دیکھ کر عبرت حاصل کر رہی ہے کہ اس نے جو کیا فلسطین بھائیوں کے اوپر، فلسطینیوں کے اوپر، مظلوم فلسطینیوں کے اوپر، نہتے فلسطینیوں کے اوپر، تو آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اوپر بھی عذاب مسلط کیا۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے اور جاننی چاہیے، کسی بھی مظلوم کے اوپر ظلم نہیں کرنی چاہیے، کسی کمزور کے اوپر ظلم نہیں کرنی چاہیے۔ اسرائیل ہی نہیں نے جو کیا وہ نہیں ہے، بلکہ اس طریقے سے اگر دیکھی جائے تو ہر ملک میں، ہر علاقے میں، ہر قصبے میں، ہر گاؤں میں اس طریقے سے لوگ کمزور کے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ تو یاد رکھیں، یہ اللہ کی طرف سے یہ ایک نشانی ہے، اللہ کی طرف سے آگاہ کی جا رہی ہے کہ آپ بچیں۔ اس طریقے سے آج اسرائیل کے اوپر جس طریقے سے ہو رہا ہے، یاد رکھیں اگر ہم اور آپ نے بھی کسی مظلوم کے اوپر ظلم کیا تو اللہ کی عذاب اسی طریقے سے مسلط ہونا ہے۔ تو کسی بھی مظلوم کے اوپر ظلم نہ کرے۔ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، کسی ایک مظلوم کے اوپر ظلم کر اگر کسی نے کیا اور جس نے دیکھا تو وہ بھی ظالم ہے۔ تو آج تمام لوگ تماشائی بن کر کے غزہ فلسطینیوں کے اوپر جو ظلم ہو رہے تھے، نرسنہار ہو رہا تھا، وہ لوگ دیکھ رہے تھے صرف، لیکن کو کچھ کرتے نہیں تھے۔ لیکن آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی دعاؤں کو سن لیا، اور آج دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیب سے ان کے اوپر مدد بھیج دیا ہے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، میں دعا کرتا ہوں اور یہ التجا کرتا ہوں کہ ہم تمام لوگوں کو اس سے ایک سبق ہے کہ کوئی بھی ایک مظلوم کے اوپر ہم لوگ ظلم نہ کریں۔ اگر ظلم کریں گے تو یاد رکھیں اللہ کے عذاب میں گرفت ہوں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ اللہ کے یہاں تمام لوگوں کی، اللہ کے ہاں تمام لوگ برابر ہے، اور یاد رکھیں کوئی بھی اگر مظلوم کے اوپر ظلم کرتا ہے تو یاد رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پکڑ سے وہ بچ کر نہیں جائے گا۔ تو اس لیے میرے بزرگوں، میرے دوستوں، کسی بھی مظلوم کے اوپر ظلم نہ کرے۔ آج دیکھا گیا ہے گاؤں محلوں بکھیڑوں میں کہ اگر تھوڑے پیسے کسی کے پاس آ گئے تو لوگ اپنے سے کمتر لوگوں کو دبانا چاہتے ہیں، اسے دباتے ہیں، اسے پریشان کرتے ہیں، اسے بے عزت کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں دیر ہے پر اندھیر نہیں ہے۔ آپ دیکھیں یزید نے امام حسین کے اوپر ظلم کیا۔ یزید سوچا تھا کہ ہماری سلطنتیں باقی رہیں گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بھی سلطنت کو تباہ و تاہی کر دیا۔ آج یزید کا کوئی نام لینے والا بچا نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ اس نے ظلم کیا تھا امام حسین کے اوپر۔ صرف امام حسین کے اوپر نہیں، بلکہ معصوم ننھے علی اصغر کے اوپر بھی ظلم کیا تھا، تمام اہل بیت اطہار کے گھرانوں کے اوپر ظلم کیا تھا۔ تو یاد رکھیں اس طریقے سے جو یزید کیا، چاہے وقت کا فرعون کو دیکھیں، نمرود کو دیکھیں، شداد کو دیکھیں، اور چاہے کسی کو بھی آپ دیکھیں جو ظالم گزر چکے ہیں، ان کا نام و نشان باقی نہیں ہے۔ تو یاد رکھیں کہ جس طریقے سے اسرائیل ظلم تشدد کا کارنامہ انجام دیتا گیا، یاد رکھیں آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ایسے قہر اس کے اوپر نازل کر دیا ہے کہ وہ اب افراتفری اس کے ہاں مچا ہوا ہے۔ پانی کو لوگ اب ترسیں گے، آپ دیکھیں گے حالت یہ ہونے والی ہے۔ تو میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو پڑھنے، کہنے، سننے سے زیادہ خود عمل کرنے کے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو حق بولنے، حق سننے، حق پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اور میں دعا کرتا ہوں، ہم سے کچھ لوگوں نے دعا کے لیے یہ عرض کیا ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے دعا کیا جائے، وہ لوگ بیمار ہیں،
میں ایک دعا کرتا ہوں, نام تو لینا نہیں چاہوں گا, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ جن لوگوں نے اللہ مجھ سے دعا کے لیے درخواست کیا ہے, رب تبارک و تعالیٰ تو اپنے فضل اور کرم سے تمام لوگوں کو شفائے عاجلہ کاملہ صحت و تندرستی عطا فرمائے. اے اللہ جو پریشان حال ہے دنیا مسلمان, تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے. اے اللہ جو بے روزگار ہیں اس کو رزق میں اضافہ عطا فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد عطا فرما. اے اللہ ہم تمام امت مسلمہ کو ایمان پہ رکھنا اور ایمان کے ساتھ خاتمہ بالخیر عطا فرما. اور میرے بزرگوں اور دوستوں, دیکھیں اخیر میں دیکھتے ہوئے آپ جائیں کہ کس طریقے سے آگ لگی ہوئی ہے, آگ بڑھتا جا رہا ہے اسرائیل میں. یہ اخیر میں آپ دیکھتے ہوئے جائیں. اور پھر میں آپ لوگوں سے التجا کروں گا ہماری حوصلہ افزائی کریں. جو لوگ ہمارے چینل پر نئے ہوں وہ سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہماری تمام نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتی رہے. اب آپ ہمیں دیں اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.